بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ فائن. فرسٹ آف آل آئی انٹروڈیوس مائی سیلف، مس مریم اعظم، اور میں آپ کو ورڈ گائیڈ کی سوشل اسٹڈی پڑھاؤں گی گریڈ فائیو. اس سے پہلے کہ ہم اپنے کام کو اسٹارٹ کریں، ہم یہ جانتے ہیں کہ فرسٹ ٹرم کے سلیبس میں ہم کون کون سے چیپٹرس کریں گے. تو چلیے میں آپ کو فرسٹ ٹرم کا سلیبس دکھاتی ہوں سوشل اسٹڈی کا. یہ دیکھیں، یہ ہے گریڈ فائیو کا سوشل اسٹڈی کا سلیبس. یہ والے چیپٹرس جو ہیں ہم گریڈ فائیو میں فرسٹ ٹرم کے سلیبس میں یہ والے چیپٹرس پڑھیں گے. اوکے چلیے جی، اب ہم اپنے چیپٹر کی طرف چلتے ہیں. آج ہم کریں گے چیپٹر نمبر ٹو، فزیکل ریجنز آف پاکستان، پاکستان کے جسمانی حصے. واٹ ول آئی لرن؟ ہم کیا سیکھیں گے؟ یو ول لرن اباؤٹ دی فزیکل ریجنز آف پاکستان. آپ پاکستان کے جسمانی حصوں کے بارے میں سیکھیں گے. اینڈ جیوگرافیکل ڈائیورسٹی، اور یہ کس طرح جغرافیہ لحاظ سے بدلتا ہے. ان ایڈیشن یو ول کمپیئر دی لینڈ فارمز آف پاکستان وتھ سملر لینڈ فارمز آف دی ورلڈ. اور آپ یہ سیکھیں گے کہ ہم پاکستان کے لینڈ فارمز زمینی اشکال کو کس طرح دنیا کے لینڈ فارمز کے ساتھ کمپیئر کریں گے. پاکستان از ویری ڈائیورس ریجن جیوگرافیکلی. پاکستان جغرافیہ لحاظ سے ایک بہت تنوع خطہ ہے. اٹ ہیز مینی لینڈ فارمز اینڈ is rich in natural resources. اس کے بہت سے لینڈ فارمس ہیں اور یہ قدرتی ذرائع سے مالا مال ہے. A physical region is a region that has a similar land forms. ایک جسمانی حصہ ایسا حصہ ہوتا ہے جس کا ایک لینڈ فارم ہوتا ہے، جسمانی شکل ہوتی ہے. لینڈ فارم از دی شیپ آف دی لینڈ اینڈ واٹر. لینڈ فارم جو ہے وہ زمین اور پانی کی شکل کا ہوتا ہے. پاکستان ہیز دی فالوئنگ فزیکل ریجنز. پاکستان کے درجل فزیکل ریجنز ہیں، جسمانی حصے ہیں. ماؤنٹین ریجنز، پہاڑی حصے ہیں. نارتھ اینڈ نارتھ ویسٹ آف پاکستان، شمال اور شمال مغرب میں کے پاکستان کے پلیٹیس ریجنز. سطح مرتفع کا حصہ بلوچستان اینڈ پنجاب، بلوچستان اور پنجاب میں. ڈیزرٹس، صحرا، سندھ اینڈ بلوچستان، سندھ اور بلوچستان میں. ڈیلٹا، دریا کو بانٹنے کی جگہ. دی انڈس ڈیلٹا ان سندھ، سندھ میں جو ہے انڈس ڈیلٹا ہے. اوکے اسٹوڈینٹس، آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے. آپ اس کو گھر میں پڑھیے گا، اس کو یاد کیجیے گا اور اپنے ماما کو سنائیے گا. اوکے، اللہ حافظ.